देखो आधा इधर आधा उधर मग शक दश्ता की सूरत देखो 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 कांप कर महर की रजवत देखो कांप कर महर की रजवत देखो अरे देखना ही है तो मुस्तफा प्यारे की कुदरत देखो मुस्तफा प्यारे की कुदरत देखो कैसे एजाज हुआ करते हैं कैसे एजाज हुआ لب پہ آ جاتا ہے جب نام جناب منہ میں گھل جاتا ہے شہد نایا منہ میں گھل جاتا ہے
شہد نایاب تو وجد میں ہو کے ہمیں جانتے تاب وجد میں ہو کے ہمیں جانتے سنا کرتے ہیں جن کو محمود کہا کرتے ہیں اپنے دل کا ہے انہی سے آرام سونپے ہیں اپنے انہی سب کام سونپے ہیں اپنے انہی کو سب کام اب لو لگی ہے ایسی لو لگی ہے کہ اب اس در کے غلام چارہ ہے درد رضا کرتے ہیں چارہ ہے درد